نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر گھر دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب کے اندر گھر دیکھنا نیا گھر دیکھنا بہت بڑا گھر دیکھنا گھر گرنا گھر کی دیوار گرنا کسی کے گھر میں جانا گھر میں داخل ہونا وغیرہ اس کے علاوہ اور بھی کئی صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں اگر آپ ان تمام تعبیروں کو جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک لازمی طور پر دیکھیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع یعنی خواب کے اندر گھر کو دیکھنے کے حوالے سے خواب کے اندر گھر سے نور کا نکلنا دولت میں ترقی پانے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر میں یاسمین لگانا خاندان کی تباہی کی علامت ہے خواب کے اندر گھر میں نہر دیکھنا غم دور ہونے اور بھلائی حاصل ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر میں موم بتی کو دیکھنا عورت خوبصورت اور پاکیزہ ملنے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر میں مکھیاں دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ لوگ اس کی باتیں کریں گے خواب کے اندر گھر میں مچھر داخل ہونا کسی کمزور دشمن پر فتح پانے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر میں کھجور دیکھنا فائدہ پانے عزت اور بزرگی ملنے آرام و راحت حاصل ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر کسی اور کے گھر میں جانا دشمن پر فتح پانے اور جسم کے اندر قوت آنے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر میں لائٹ روشن دیکھنا پاک دامن نیک روشن با ضمیر با اخلاق عورت سے شادی کرنے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر کے اندر چھپنا بچی پیدا ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر دیکھنا خواب کے اندر گھر دیکھنا باعث خیر و برکت ہے سب تکلیفیں دور ہونے اور راحت خوشی ملنے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر میں داخل ہو کر پھر باہر نکلنا بیماری کی وجہ سے قریب الموت ہو کر صحت یاب ہونے کی علامت ہے علامہ ابن سیرین رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر گھر کو دیکھنا مرد کے لیے یہ عورت ملنے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر مرد کے لیے عورت ہے اگر خواب کے اندر کوئی شخص دیکھے کہ گھر کو ستون سمیت اپنی جگہ سے اٹھا لیا گیا ہے تو با مروت اور مہربان عورت سے شادی ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر بہت بڑا گھر دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے اوپر مال نعمت فراق ہوگی اگر اس کے برعکس دیکھتا ہے تو مال اور نعمت کی تنگی ہوگی حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اگر کوئی شخص خواب کے اندر گھر کی دیوار یا گھر کو گرتا ہوا دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کو بہت سا مال حاصل ہوگا اگر کوئی شخص خواب کے اندر نیا گھر دیکھے تو غنی ہونے غم سے نجات ملنے مال حاصل ہونے اور گناہوں سے توبہ کرنے کی علامت ہے اگر آپ بھی ہم سے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر یہ ہے 03016959340 یعنی 03019599
40। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है इसे लाइक करें और सदका जारिया समझ कर इसे शेयर करें। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। अल्लाह पाक आपके हामी व नासिर हूँ। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।